मुल्तानियों के लिए सेहत के मैदान से अच्छी खबर। वज़ीर-ए-आला ने नेशनल अस्पताल में अपग्रेड वार्ड का इफ्तिताह कर दिया। कहा 3.5 अरब के बजट में अस्पताल की तज़ीनो आराइश का काम मुकम्मल हुआ। मोहसिन नकवी ने किला कोहना कासिम बाग की तज़ीनो आराइश का भी संगे बुनियाद रख दिया। सेहत सहूलियात में बेहतरी का मिशन जारी। वज़ीर-ए-आला पंजाब मोहसिन नकवी ने शेख ज़ायद अस्पताल रहीम यार खान की आउटडोर का इफ्तिताह कर दिया। तज़ीनो आराइश के मंसूबे पर 37 करोड़ की लागत आई। कहा रोजाना हजारों मरीज इलाज मुआवजे की सहूलियात से मुस्तफीद होंगे। सूबाई काबीना में कौन कौन शामिल होगा, सुलह मशवरे जारी। इब्तदाई तौर पर 16 वजारतों का ऐलान किया जाएगा। पंजाब काबीना में 8 अरकान जनूबी पंजाब से होंगे। पीपल्स पार्टी और काफ लीग को कौन कौन सी वजारत सौंपी जाएगी, हतमी फैसला मुज़ाकरात के दूसरे सेशन में होगा। आजाद पंछियों की उड़ान का सिलसिला जारी। अली असगर गरमानी समेत 6 मुंतखब अरकान असम्बली नून लीग में शामिल। नामजद वज़ीर आज़म मियां शहबाज शरीफ और वज़ीर-ए-आला पंजाब की नामजद उम्मीदवार मरियम नवाज शरीफ से मुलाकातें। मुस्लिम लीग नून में शमूलियत का ऐलान किया। मरियम नवाज शरीफ ने मुंतखब अरकान असम्बली के फैसले का खैर मकदम किया। मौजूदा सियासी सूरत हाल में अहम ब्रेक थ्रू। आजाद अरकान पंजाब असम्बली के अब्दुल अलीम खान से मुलाकातें। पंजाब असम्बली के 4 आजाद अरकान ने इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी में शमूलियत इख्तियार कर ली। तोनसा से हाफिज ताहिर कैसरानी, मुजफ्फरगढ़ से जाहिद इस्माइल भुट्टा, राजनपुर से सरदार अवैस रेशक और भक्कर से गजनफर अब्बास शीना की आरपीपी में शमूलियत का ऐलान। मुल्तान के अवाम ने हमें भारी मैंडेट दिया। पीपल्स पार्टी के एमएनए सैयद अली हैदर गिलानी कहते हैं मुतालबात के हवाले से आज नशिस्त होगी। सदर और स्पीकर कौमी असम्बली के लिए इलेक्शन लड़ना हमारा आईनी हक है। NA-88 खुशाब के 26 पोलिंग स्टेशन पर कल दोबारा पोलिंग होगी। इंतजामिया की तरफ से तहसील नूरपुर में आम तातील का ऐलान कर दिया गया। नोटिफिकेशन जारी। मुस्लिम लीग ज़िया के एजाजुल हक की जीत का नोटिफिकेशन जारी। N163 कोट अब्बास से एजाजुल हक 83,343 वोट लेकर कामयाब करार। शौकत महमूद बसरा ने नताइज रोकने के लिए इलेक्शन कमीशन से रुजू कर रखा था। हाईकोर्ट बहावलपुर बेंच में इलेक्शन नताइज चैलेंज। जस्टिस शकील अहमद ने 11 केसेस में नोटिस जारी कर दिए। रिटर्निंग अफसरान को जवाब जमा कराने की हिदायत। तमाम केसेस पर समाअत कल होगी। हल्का पीपी 90 भक्कर में मुस्तरद वोटों की दोबारा गिनती। आजाद उम्मीदवार अहमद नवाज नवानी 43,572 वोट लेकर कामयाब। आरओ ने फार्म 47 जारी कर दिया। अहमद नवाज नवानी ग्रुप का जश्न। पीपी 268 मुजफ्फरगढ़ से आजाद उम्मीदवार जाम मोहम्मद यूनुस ने इलेक्शन कमीशन से रुजू कर लिया। हाईकोर्ट बार एसोसिएशन मुल्तान में इलेक्शन की तैयारियां जारी। कागजात नामजदगी जमा कराने का मरहला मुकम्मल। उम्मीदवारों की हतमी फहरिस्त 19 फरवरी को आवेजा की जाएगी। पोलिंग 24 फरवरी को होगी। उधर बहावलपुर बार के मौजूदा सदर अब्दुल बासित ने भी कागजात नामजदगी हासिल कर ली है। सहराए चौलिस्तान में फराटे भरती गाड़ियों का मेला सजने को तैयार। ड्रिंक स्टेडियम में रौनकें उरूज पर पहुंच गईं। डिप्टी कमिश्नर बहावलपुर ने फेस्टिवल का इफ्तिताह कर दिया। पहले रोज लुड्डी, जिम्नास्टिक और पीटी शो के मुकाबले, ऊंट, घुड़डांस और कल्चरल शो भी होगा। 10 खेलों के मुकाबले 25 फरवरी तक जारी रहेंगे। कौमी क्रिकेटर सुहेब मकसूद की कहरोट पका आमद। शहरियों ने कौमी स्टार का वालेहाना इस्तकबाल किया। फूलों की पत्तियां निछावर की और सेल्फियां बनाई। क्रिकेटर ने भरपूर इस्तकबाल पर आवाम का शुक्रिया अदा किया। कहा देही इलाकों के खिलाड़ियों में बहुत सलाहियतें हैं। भेरा में गैस की बदतरीन बंदिश। खाना पकाना मुश्किल। 2 घंटे गैस दस्तयाब होती है, वो भी इंतहाई कम प्रेशर के साथ। शहरी होटलों से खाना खरीद कर खाने पर मजबूर। गैस की तवील लोड शेडिंग पर नोटिस लिया जाए, शहरियों का मुतालबा।
بجلی کے بعد گیس کی بھاری بھرکم بل، عوام کی چیخیں، مسحور کو 1 ماہ کا 22,400 روپے بل بھیج دیا گیا۔ محمد نعیم نے کہا کہ چولہا جلانے کے لالے پڑے ہوئے ہیں، جو کماتا ہوں بچوں کو کھلا دیتا ہوں، بل کہاں سے ادا کروں؟ 3 ماہ میں 50,000 روپے سے زائد بل ادا کر چکا ہوں۔ خستحال شاہراہوں پر سفر ملتانیوں کا مقدر، نواب پور احمد آباد روڈ کی خستحالی عرصہ دراز سے نظر انداز، گڑے حادثات کا سبب قیمتی گاڑیاں کھٹارا بن گئیں۔ سیاسی امیدوار ووٹ لینے آ جاتے ہیں، مسائل حل نہیں کرتے، مکینوں کی دہائی، کاروباری سرگرمیاں متاثر ہونے پر تاج برادری بھی سراپا احتجاج۔ ملتان میں BISP رجسٹریشن مراکز پر مسائل، رش بڑھ گیا، خواتین قطاروں میں لگی، گھنٹوں انتظار کرنے پر مجبور۔ خواتین کا کہنا ہے باری کا انتظار کرتے کرتے صبح سے شام ہو جاتی ہے، عملے کی کمی کے سبب طویل انتظار کرنا پڑتا ہے۔ خانوال انتظامیہ کی مبینہ نااہلی، کروڑوں روپے کا نقصان، ممکنہ سیلاب کے پیش نظر سیلاب زدگان کے لیے امدادی سامان غائب، پانی فراہم کرنے والے ٹینک ٹوٹ پھوٹ کا شکار، امدادی سامان والے تھیلوں میں سرکاری ردی بھر دی گئی۔ ملتان میں غیر قانونی تعمیرات کے خلاف آپریشن، بغیر نقشہ منظور کرائے 30 سے زائد عمارتیں سیل، نگانا چوک، ناردرن بائی پاس سمیت دیگر مقامات سے عارضی اور پختہ تجاوزات کا خاتمہ، تشہیری بورڈز بھی اتار دیے گئے۔ ڈیرہ غازی خان میں ٹوکن ٹیکس نادہندگان کی شامت آئی، محکمہ ایکسائز کا جنرل ہولڈ اپ، نادہندگان کے خلاف کارروائی، متعدد گاڑیوں سے موقع پر ٹوکن ٹیکس وصول کیا گیا۔ DIG ایڈمن اینڈ اسٹیبلشمنٹ ڈاکٹر معین مسعود کے اعزاز میں الوداعی تقریب، ایڈیشنل IG جنوبی پنجاب محمد کامران خان، CPO صادق علی نے DIG کی خدمات کو سراہا اور یادگاری شیلڈ پیش کی۔ ڈاکٹر معین مسعود نے الوداعی تقریب کے موقع پر افسران اور اسٹاف کا شکریہ ادا کیا۔ پنجاب پولیس میں بھرتی، کریکٹر سرٹیفکیٹ لازمی قرار، چشتیہ میں بھرتی کے خواہش مند نوجوانوں کو مشکلات کا سامنا، خدمت مرکز کے باہر قطاریں لگ گئیں، اپلائی کرنے کے لیے 17 فروری آخری تاریخ، نوجوان پریشان۔ مستحقین کے لیے حکومت پنجاب کا ایک اور احسن اقدام، ضلعی بیت المال کمیٹی رحیمیہ خان 1.5 سال بعد بحال، درخواستوں کے لیے آن لائن بیت المال ایپ متعارف، ایاز محمود لغاری نئے چیئرمین تعینات، اسکروٹنی کمیٹی درخواستوں کی جانچ پڑتال کرے گی۔ وطن عزیز کو پولیو جیسے موذی مرض سے پاک کرنے کا مشن، انسداد پولیو مہم کی کامیابی کے لیے رحیمیہ خان میں تربیتی ورکشاپ، 26 فروری سے شروع ہونے والی مہم بارے منصوبہ بندی، کامیابی کے لیے سابق پولیو مہم کے تحت جائزہ لیا گیا۔ چھوٹا خاندان زندگی آسان، محکمہ بہبود آبادی لیا کے زیر اہتمام سیمینار، بے ہنگم آبادی بے شمار مسائل کا سبب بن رہی ہے، آبادی کو کنٹرول کرنے کے لیے عملی اقدامات کرنے ہوں گے، مقررین کا شرکاء سے خطاب۔ لیبر ڈپارٹمنٹ ملتان نے دوبارہ اسکریننگ شروع کر دی، کل سے لیبر افسران 25 انڈسٹریز کے دورے کریں گے، صحت کے حساب سے مزدوروں کو ہسپتال بھیجا جائے گا، محکمہ صحت کے اشراک سے ٹیسٹ جاری ہیں۔ 3 روزہ انٹرنیشنل فزیکل سائنس اینڈ انجینئرنگ کانفرنس، خواجہ فرید یونیورسٹی رحیمیہ خان میں خصوصی آگاہی لیکچر، تینوں روز دورے اور انٹرنیشنل کانفرنس جاری رہیں گی۔ خواتین کو ہنرمند بنانے کے لیے بہترین اقدامات، سوشل ویلفیئر ملتان کے زیر اہتمام اسکل ٹریننگ کلاسز کا آغاز، دیہی خواتین کو سلائی کڑھائی اور کوکنگ سکھائی جائے گی، خواتین ہنر سیکھ کر گھر بیٹھے کاروبار شروع کر سکیں گی۔ ڈائریکٹر لائف اسٹاک ملتان ڈویژن ڈاکٹر محمد اشرف کا وہاڑی کے مختلف ویٹرنری اداروں کا دورہ، اسٹاف کی کارکردگی، ویکسین سٹوریج اور فارمرز کو دی جانے والی سہولیات کا جائزہ، مویشی پال فارمر کو سہولیات فراہم کرنے اور علاج معالجے کی سہولیات کو بہتر بنانے کی ہدایات جاری۔
بہاولپور میں میری تعبیر نمائش اور ایوارڈ شو ویمن چیمبر آف کامرس نے اشتراک کیا. جنوبی پنجاب بھر سے کاروباری خواتین کی شرکت. ہنرمند خواتین کے تیار کردہ ملبوسات نمائش کا حصہ. قریب آ گیا موسم بہار، بڑھ گئی سرخا گلاب کی پیداوار. شدید سردی نے ملتان میں فی ایکڑ پیداوار 10 کلو تک بڑھا دی. ایک ہفتے میں 1 من تک پھول حاصل کیے جا سکتے ہیں. موسمی صورتحال کے پیش نظر آسائشی اور کھاد دینے کی ہدایت. جسمانی صحت اور عملی تربیت صرف کھیلوں سے ممکن. ایمرسن یونیورسٹی ملتان کی میزبانی میں کھیلوں کے مقابلے. کل سے آل پاکستان انٹر یونیورسٹی بیس بال چیمپئن شپ کا آغاز. انٹر بورڈ کرکٹ کیمپ بھی سجایا جائے گا.